ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਦੋਸਤੋ ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਪਏ YouTube ਚੈਨਲ ਦਿਹਾਤੀ ਮੁੰਡਾ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਦੋਸਤ ਤਾਰਕ ਮਹਿਮੂਦ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੇ ਬਿਰਾ ਦੋਸਤ ਚੈਨਲ ਦਾ ਨਵਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਵੈਲਕਮ ਅੱਜ ਦੀ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਅਸਾਇਬ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਮੁਲਤਾਨ ਦੇਖ ਮਸ਼ਹੂਰ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੋਸਤੋ ਅਸਲ ਨਾਲ ਖੈਰ ਕਰ ਲਈ ਮੁਲਤਾਨ ਪਹੁੰਚ ਜਾਸੇ ਤਾਂ ਖਸਾਂ ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਕਿਲ ਲੈਤੇ ਤੇ ਟਿਕਟ ਖਾ ਇੱਕ ਤੋਂ ਸਾ ਟਿਕਟ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਤੇ ਟਿਕਟ ਆ ਸੰਖਿਆ ਤੇ نظارہ دکھائے سو کلے دا ویڈیو کو پورا دکھائے ویڈیو کو سکیپ نہیں کر لیا دوستو جو آدھا بھی لوگ انٹرسٹڈ بھی لوگ آدھے بھی لوگ تو ملتان دا نظارہ دکھائے سو ویڈیو کو پورا دکھائے ویڈیو کو سکیپ نہیں کر لیا یہ دیکھ میں دوستو ایک نال جیسے نا مثال ہے کلے دے نال سٹے میں اتنا سوارے کھڑے دیا دوستو تلے سوار ہیں ہمیں کھڑے تو دوستو ہم کعوے آلایا بیٹھے ہونا سا کعوہ پی دن بیٹھے میرا بھائی پینا بیٹھے میرا مولے بھی پینا بیٹھے میرا بزر بھی پینا بیٹھے پاکی میں آئے رہا تھا خالی چابہ تری بچا رہے سے پلے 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 ویسے دوستو میں کعوہ پینا رکھا لیکن آدم پٹھانے والا کعوہ بڑا کام نہ ہونے تو آج چلو جس کی لا دیں دوستو اے قلعے کی دوسری سائڈ ہے دربار والی سائڈ اے دیکھ لیں دوستو اے دربار دا مزہ دربار ہے دربار تو ایسا بھی حاضری ہے اتھا بھی تو اچھا دوستو آسان واپسی تلے لاندے پیسے چلو تصویرہ بھی آگئے دوستو آسان واپسی تلے لاندے پیسے پہلے آسان اٹھے گیا آسان اٹھے خوبصورت مسجد کتنا پیارے خوبصورت دوستو یہ پرانے وقت بہت ہی خوبصورت ماحول چیک کرو دوستو امید ہے کہ آج تو کوئی لوگ پسند آئی آیا ہو سا اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر میرے برا دوست چینل کا نام کائنڈلی ساڈے چینل کو سبسکرائب کر دے